بسم الله الرحمن الرحيم. ہمایوں محبوب برج دلو کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کے گھریلو معاملات میں بہتری آ سکتی ہے، والدین کی طرف سے ٹینشن ہو سکتی ہے، سفر کے امکان بنیں گے، آپ کو ہر جگہ زیادہ سوچ سمجھ کر چلنا ہوگا، روپے پیسے کے معاملات اچھے ہوں گے، اٹکا ہوا پیسہ مل جائے گا، کھانے پینے میں احتیاط کرنی ہے ورنہ مسئلہ ہوگا، بچے کے حوالے سے خوشخبری ملے گی، کاروباری ڈیل میں خصوصی احتیاط کریں، ڈرائیونگ میں احتیاط کریں، پانی میں تیراکی سے پرہیز کریں۔ ہمایوں محبوب برج ہوت کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس ہفتے سفر کے حوالے سے کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے، بیرون ملک سے فائدہ ہو سکتا ہے، بیرون ملک جانے کا امکان ہے، نوکری میں اچھی جگہ ٹرانسفر ہو سکتا ہے، کوئی اٹکا ہوا کام ہو سکتا ہے، اچانک سفر کا امکان بن سکتا ہے، کاروباری پارٹنرشپ سوچ سمجھ کر کریں، کوئی مالی مسئلہ حل ہو سکتا ہے، صحت کا بے حد خیال رکھنا ہے، افسران کے سامنے کمیونیکیشن کرتے وقت خصوصی احتیاط کریں، کسی سے کوئی وعدہ نہ کریں، گفتگو میں احتیاط کریں، بجلی کے علاج سے بچ کر رہیں، کرنٹ لگ سکتا ہے، گاڑی تبدیل کرنے کا موقع ملے گا، روحانی سفر کے امکان موجود ہیں۔